السلام علیکم، محمد عثمان میرا نام ہے، شعبہ بینکنگ سے میرا تعلق ہے، 17 سال سے میں صوفی مسعود عمل لسانی سرکار صاحب کا بیعت ہوں اور میں محفلوں پہ آ جا رہا ہوں، مجھے وہاں سے درود و سلام کا اور نماز کی پابندی کا اہمیت کا جو ہے وہ پیغام ملا اور میں اس پہ عمل کر رہا ہوں اور میری زندگی بدل چکی ہے بالکل، اور میں شعبہ بینکنگ سے تعلق رکھتے ہوئے اب صلاۃ و سلام اور نماز کی اہمیت کو عام کر رہا ہوں، یہ سب ان کے فیوز و برکات ہیں۔